أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. مومنین کرام، نماز کے احکام ہم تفصیلی طور پر ہر ایک چیز ڈسکس کر چکے ہیں، کچھ چیزیں ہیں جزیات ہیں جو بار بار پوچھے جاتے ہیں، اس لیے ہم بتاتے ہیں. آج ہم انشاءاللہ ذکر کریں گے کہ اگر کمرے میں تصویر لگی ہوئی ہے، نماز پڑھ رہے ہیں وہاں، تو نماز درست ہے یا نہیں ہے. اس کے بارے میں تین ہم مراجع عظام کے اقوال لیں گے، اہل بیت علیہم السلام کی روایات سے مراجع عظام نتیجہ نکال کے ہمیں دیتے ہیں. اس پر ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ ہم مجبور ہیں غیبت امام علیہ السلام میں رجوع کریں مراجع عظام کی طرف. تو مشہور مراجع عظام کا کیا نظریہ ہے، کیا فتویٰ ہے اس بارے میں؟ آیت اللہ سستانی کے نزدیک کمرے میں جاندار تصویر لگی ہو تو نماز مکروہ ہے، نماز کا ثواب کم ہو جاتا ہے. کمرہ ہے، یہاں آپ نماز پڑھ رہے ہیں، دیوار پر کہیں بھی تصویر کہیں پڑی ہوئی ہے، کسی بک پہ تصویر لگی ہوئی ہے، یا کہیں البم پڑا ہوا ہے، یا ایسی کوئی چیز پڑی ہوئی ہے، اس کا ذکر نہیں ہے. لگی ہوئی ہے، آویزہ ہے دیواروں پر، یا مجسمے پڑے ہوئے ہیں، بچوں کے کھلونے جو جس پر جاندار کی تصویریں ہوتی ہیں، یا جاندار کا مجسمہ ہے، وہ سامنے ہیں یا کمرے میں ہیں؟ سامنے ہیں، چھپے ہوئے ہیں تو کوئی حرج نہیں، سامنے ہیں اسی کمرے میں. چاہے وہ سامنے سے مراد یہ کہ نمازی کے سامنے نہیں بلکہ پورے کمرے میں، تو سستانی صاحب کے نزدیک نماز مکروہ ہو جاتی ہے، نماز کا ثواب کم ہو جاتا ہے پورے کمرے میں. اگرچہ نمازی کے سامنے بھی تصویر نہیں لگی ہوئی، تو آپ کو چاہیے کہ آپ ایسے کمرے میں نماز پڑھیں جہاں کوئی تصویر یا کوئی مجسمہ نہ پڑا ہوا ہو. آیت اللہ سید علی خامنائی کے نزدیک بہتر یہ ہے کہ نہ ہو تصویر، لیکن ان کے نزدیک نماز درست ہے، یا تصویر لگی ہوئی ہے کہیں کمرے میں، سائیڈوں پہ، کہیں بھی، تو نماز ان کے نزدیک مکروہ نہیں ہوتی. حال بتاؤ، انہوں نے ایک شرط یہ لگائی ہے، اگر توہین شمار ہو، آپ کے کپڑوں پہ، جائے نماز پہ، سامنے کوئی تصویر لگی ہوئی ہے اور دیکھنے والا کہتے یہ دیکھیں جی یہ تو شرک کرتے ہیں، سامنے تصویریں لگا کے نماز پڑھتے ہیں، تو اس طرح اجتناب کرنا چاہیے. مومنین سے بھی درخواست کریں گے کہ مسجد امام بارگاہ میں سامنے اگر کسی مرجع کی تصویر، کسی جاندار کی تصویر، امام بارگاہ میں ذوالجناح کی تصویر ہے، کوئی بھی تصویریں ہیں، نہیں ہونی چاہیے، تاکہ ہمارے اوپر اعتراض بھی نہ ہو اور جو کراہت ہے، نماز کا ثواب کم ہو جاتا ہے، وہ اس کا بھی ہم شکار نہ ہوں. اسی طرح آیت اللہ حافظ بشیر حسین نجفی کے نزدیک کمرے میں ادھر ادھر، یعنی آپ کے سامنے نہیں ہے، تقریباً 45 ڈگری آپ کے سامنے، یعنی کہ 45 ڈگری آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کی آنکھیں جو ہیں سامنے ہیں، اور ادھر ادھر جو دیکھ رہی ہیں سامنے آپ کو تصویر نظر نہیں آ رہی. آپ رائٹ سائیڈ پہ مڑتے ہیں، صحیح مڑ کے دیکھتے ہیں تو پیچھے تصویر ہے، یا لیفٹ سائیڈ پہ مڑتے ہیں تو تصویر ہے، سامنے آپ کی آنکھوں کے سامنے تھوڑا سا ادھر ادھر تصویر نہیں ہے تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اگر سامنے ہے، آپ کو نظر آ رہی ہے، تو آیت اللہ حافظ بشیر حسین نجفی کے نزدیک نماز باطل ہو جاتی ہے. اسی طرح جائے نماز ہے، اس پہ کسی جاندار کی، یہاں تصویر کا ایک کنسپٹ کلیئر کر دیں، جاندار کی تصویر، انسان ہو یا حیوان، اس کے علاوہ کوئی روزے کی تصویر ہے، حرم کی تصویر ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جاندار کی یعنی انسان کی یا حیوان کی، زی روح کی تصویر ہے تو اس کے لیے اشکال ہے، باقی تصویروں کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. مولا کا نام لکھا ہوا ہے، ذوالفقار کی تصویر ہے، باقی اور جاندار، صحیح جاندار، ویسے کوئی مثلاً کہ بچوں کے کھلونے ہیں جیسے کہ ان کو شکل دی جاتی ہے لیکن وہ جاندار کی نہیں ہوتی، یا مثلاً کہ کپڑوں پر ایسے نشان بنا دیا جاتا ہے جاندار کا نظر آ رہا ہوتا ہے، لیکن صحیح معنی میں پتہ نہیں ہوتا کہ یہ بلی ہے، کتا ہے، شیر ہے، کیا ہے، کنسیپٹ نہیں ہوتا کلیئر، پھر بھی کوئی حرج نہیں. صحیح جاندار کی تصویر ہو، کپڑوں پر ہو، جائے نماز پر ہو، یا سامنے ہو، تو اس صورت میں حافظ بشیر صاحب کے نزدیک نماز باطل ہے. آغا رہبر کے نزدیک ایسا نہیں ہونا چاہیے، آیت اللہ سستانی کے نزدیک پورے کمرے میں نہ ہو، ہوگی تو نماز کا ثواب کم ہو جائے گا. یہ مسئلہ تھا جو ڈسکس کرنا ضروری تھا. مومنین سے ملتمس ہوں، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھا کریں. الحمدللہ رب العالمین.